अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। कुछ आम खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। पाकिस्तान की जुडिशरी में एक और बहुत बड़ी डेवलपमेंट होने वाली है, और ये डेवलपमेंट ये है कि ऑनरेबल जस्टिस मंसूर अली शाह, जिन्हें पाकिस्तान का चीफ जस्टिस होना था आज, लेकिन 26वीं आईनी तरमीम करके उनके हक के ऊपर पाकिस्तान की जुडिशरी के मेरिट के ऊपर एक डाका मारा गया और उन्हें चीफ जस्टिस नहीं बनने दिया गया। लेकिन 21 तारीख को वो पाकिस्तान के चीफ जस्टिस होंगे। 21 तारीख को मंसूर अली शाह साहब, ऐसे हालात बन गए हैं कि पाकिस्तान के चीफ जस्टिस होंगे। ये खबर आपके सामने रख देते हैं। फिर नाज़रीन, कुछ और खबरें। हुकूमत का केएफसी के हवाले से एक फैसला हो गया है, और केएफसी के साथ क्या किया जा रहा है पाकिस्तान में, ये भी आपके सामने रखते हैं, और मजीद कुछ खबरें वो भी आपको बताते हैं। लेकिन सबसे पहले ये जनाब मोहतरम शेर अफजल मरवत साहब है। नाज़रीन, मरवत साहब बिल्कुल जहर उगर रहे हैं, बिल्कुल जहर। यानी इमरान खान के जो बदतरीन मुखालिफ हैं, बदतरीन जो इमरान खान साहब के मुखालिफ हैं, शायद जितना जहर उन सब ने मिलकर उगला है, उतना जहर शेर अफजल मरवत साहब उगर रहे हैं। अच्छा, ये जहर वो उगर रहे हैं इमरान खान साहब की बहनों के खिलाफ, अलीमा खान साहबा और बाकी बहनों के खिलाफ। ये जहर वो उगर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया के खिलाफ, या पाकिस्तान के ओवरऑल सोशल मीडिया के खिलाफ। ये जहर वो उगर रहे हैं इमरान रियाज खान साहब के खिलाफ। तो ये बात आप ज़हन में रखिएगा कि पाकिस्तान के अंदर जो भी आइन के लिए, कॉन्स्टिट्यूशन के लिए, ये इमरान खान के हवाले से इस वक्त बातचीत करेगा, अचानक से शेर अफजल मरवत साहब को चाबी भर दी जाती है और मरवत साहब आकर टीवी पर बैठ जाते हैं। फिर मरवत साहब को पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन के वो प्रोग्राम्स के अंदर लाकर बिठाया जाता है जो बाकायदा से इस कॉन्स्पिरेसी के अंदर या फिर इस कैंपेन का हिस्सा रहे हैं, जो कि एक कैंपेन चलाते हैं मखसूस अंदाज में, मखसूस तरीकाकार से कैंपेन चलाते हैं। वहां पर शेर अफजल मरवत साहब को सोलो गेस्ट के तौर पर बुलाया जाता है, यानी तन्हा अकेले बुलाया जाता है, फुल टाइम माइक खोल कर दिया जाता है, और मरवत साहब जहर उगलते और लगातार उगलते हैं। अब मरवत साहब जो अभी उनकी जो जिम्मेदारी है वो अलीमा खान साहबा के ऊपर है, यानी अलीमा खान साहबा के ऊपर धड़ाधड़ मरवत साहब ने बिल्कुल जहर उगलना जारी रखा हुआ। बल्कि उनकी एक और स्टेटमेंट आई है, ये मैं आपके सामने रखता हूं। मरवत साहब ये कहते हैं, एक तो उन्होंने और बहुत सख्त बातें की, उन्होंने कहा सोशल मीडिया की बॉस हैं, मारती हैं, गालियां देती हैं, तहरीक इंसाफ की शख्सियत को पता नहीं लितर भी मारती हैं, ये तक उन्होंने कह दिया है। मरवत साहब ये कहते हैं कि मेरे खिलाफ एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिले होने का बयानिया अलीमा खान ने बनाया। हैदर मेहदी और आदिल राजा ने उनकी हिमा पर मेरे खिलाफ वीलॉग किए। यानी अलीमा खान इतनी तगड़ी हैं कि वो इमरान खान के जाकर कान भर के खान को कन्विंस कर लेती हैं कि एस्टेब्लिशमेंट का बंदा है, और हैदर मेहदी और जनाब आदिल राजा को भी ये कायल कर देती हैं कि जनाब शेर अफजल मरवत के खिलाफ वीलॉग करें। ये यूट्यूबर्स को बुलाकर मेरे खिलाफ कान भरती थी। हमारा सोशल मीडिया बैरूनी फंडिंग अलीमा खान कंट्रोल करती हैं। कह रहे सोशल मीडिया और बैरूनी जो फंडिंग है सारी, वो अलीमा खान कंट्रोल करती है। तो ये एक बड़े सख्त किस्म के, तल्ख किस्म के इल्जामात है, जहर है जो कि शेर अफजल मरवत साहब उगर रहे हैं। अब इसके ऊपर स्टेटमेंट भी आई है अहुनज़ादा हुसैन साहब की। वो ये कहते हैं कि शेर अफजल मरवत 2 साल पहले क्या था और वो कौन था, ये इस मुल्क में ज्यादा किसी को पता नहीं है। इमरान खान की वकालत ने उन्हें यहां लाकर खड़ा किया है कि आज वो टीवी टॉक शोज में आकर खान साहब की बहनों पर हमलावर हो रहे हैं। हम ना सिर्फ इस गलाजत और घटियापन की मजम्मत करते हैं, बल्कि पार्टी के इन साथियों को भी जनाब मुलम्मत करते हैं जो अब भी उनसे राब्ते में हैं। उन्होंने ही शेर अफजल मरवत को पार्टी मामलात और खान की फैमिली के बारे में इतनी बेबाकी से बोलने के काबिल बनाया है। यह तो कमजरफी की इंतहा है कि जिस शख्सियत ने आपको एक मुकाम पर बिठाया हुआ है, आप उनकी बहनों के खिलाफ इस तरह की यानी दुश्मन फरादी करें और इस तरह की सख्त गुफ्तगू करें। अब पाकिस्तान में ज़ाहिर एक सवाल ये पैदा हो रहा है कि पाकिस्तान की आवाम तो लंबे टाइम से, बहुत पहले से कह रही थी कि शेर अफजल मरवत असल में एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से खेल रहे हैं, और ये किसी की बी या सी टीम के तौर पर मरवत साहब ग्राउंड के अंदर उतरे हैं। यानी मरवत साहब जो बैट लेकर मैदान में उतरे हैं, इस बैट की डोरें कहीं और हैं। ये अवाम बहुत लंबे अरसे से कह रही थी, लेकिन बहरहाल में हो गया है पाकिस्तान के अंदर, और बहुत सारे चैनल्स के रिपोर्टर्स हो गए यूट्यूब के ऊपर बातचीत करने वाले कि हम समझते नहीं मरवत ग्राउंड के ऊपर मौजूद है, मरवत को थ्रेट है, लेकिन उसके बावजूद मरवत साहब खड़े। लेकिन अब महसूस हुआ नहीं वो ठीक कह रहे थे, लोग पाकिस्तान के ठीक पहचान गए थे। अब आज के व्लॉग में इमरान रियाज खान साहब ने इसके ऊपर तजिया किया है कि असल में मरवत साहब जब पहली दफा खान के सामने जाकर बैठे थे और खान की इनसे गुफ्तगू हुई थी, तो खान उसी वक्त ये पहचान गया था कि इस बंदे को लॉन्च किया जा रहा है, ये बंदा लॉन्चर से निकल रहा है, और ये किसी की जानिब से सी टीम के तौर पर ग्राउंड के अंदर भेजा गया है। लिहाजा इमरान खान ने इनका इस्तेमाल किया और खूब मरवत साहब को घिसाया, घिस कर शेर अफजल मरवत साहब का इस्तेमाल किया। और उसके बाद जब इमरान खान को रियलाइज हुआ कि मरवत साहब जिन्होंने भेजे थे मैं ठीक इस्तेमाल कर चुका हूं, उसके बाद खान साहब ने कहा कि मैं इस बंदे से मुलाकात ही नहीं करना चाह रहा। और अब अडयाला जेल के अंदर इमरान खान साहब जो इतलात आ रही है कि शेर अफजल मरवत साहब का नाम भी नहीं सुनते। तो ये बाकायदा ऑफ द रिकॉर्ड लोग बातचीत कर रहे हैं कि मरवत साहब को पहली दूसरी मुलाकात में इमरान खान पहचान गया था, इमरान खान समझ गया था। लेकिन जाहिर है उस टाइम तक, जब तक मरवत साहब की उस पॉलिटिक्स के अंदर, उस स्ट्रगल के अंदर, मुसाहिमत के अंदर जरूरत थी, इमरान खान साहब ने बाकायदा से एक मोरे के तौर पर शेर अफजल मरवत साहब को इधर उधर शिफ्ट करते रहे, उनका इस्तेमाल करते रहे। और उसके बाद मरवत साहब की अपनी जुबान में इमरान खान साहब ने कहा कि मरवत बढ़ गया। और आज तारीख है कि मरवत साहब का जो मौरिख लिखेगा इनके बारे में
وہ یہی لکھے گا کہ مروت صاحب بڑھ گئے. اچھا یہ بڑی حیران کن ہے, مروت صاحب پاکستان کے ایک سینٹر سٹیج میں آئے, پاکستان کے پولیٹیکل ڈسکورس کے اندر ایک بڑی پرومیننٹ شخصیت کے طور پر جانے گئے, بڑا امپیکٹ ڈالا, لیکن اچانک سے بالکل ان کی چابیاں اور سوئیاں کوئی عجیب طریقے سے گھومنا شروع ہو گئی, یعنی بالکل دوسری سائڈ پر. اور ہر وہ بندہ جو خان کے ساتھ کھڑا ہوتا تھا, ہر وہ بندہ جو آئین اور کانسٹیٹیوشن کی بات چیت کرتا تھا, مروت صاحب نے اس پر حملے کرنے شروع کر دیے. تو بہت سارے لوگ یہ کمپیریزن یا پھر ایک ایک ٹورے کے اندر ڈال رہے ہیں. شیر افضل مروت صاحب ہو گئے, فیصل واوڈا صاحب ہو گئے, پھر وہ عائشہ گلالائی نامی خاتون تھی وہ ہو گئی, پھر ریحام خان صاحبہ ہو گئی, بے شمار اور اسی طرح کے لوگ ہیں جنہیں ایک ہی اب باسکٹ کے اندر ایک ہی انڈو کے طور پر دیکھا جا رہا ہے. تو مروت صاحب بالکل ایک پاکستانی سیاست, اور وہاں پر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اپنے جو لوگ کلاڑی کے اوپر پاؤں مارتے ہیں, مروت صاحب نے کلاڑی اٹھا کر الٹی کر کے اپنے سر کے اوپر مار دی. اب ناظرین دوسری اہم ترین خبر ہے, یہ آنریبل جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے حوالے سے ہے, اور یہ بہت کم ٹائم کے لیے پاکستان کے چیف جسٹس ہوں گے, بٹ انہوں نے پاکستان کا چیف جسٹس بننا ہے. حسنان ملک صاحب ٹویٹ کر رہے ہیں کہ جسٹس سید منصور علی شاہ will take oath as the acting chief justice of Pakistan on Monday. 21 اپریل کو قائم مقام چیف جسٹس منصور علی شاہ سے چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب سے جسٹس منیب اختر صاحب حلف لیں گے. اب یہ پاکستان کے موجودہ چیف جسٹس اور یہ 4-5 ججز ہیں, یہ چائنا کے اندر جا رہے ہیں, اور مین وائل آنریبل جسٹس منصور علی شاہ صاحب پاکستان کے چیف جسٹس ہوں گے, قائم مقام چیف جسٹس ہوں گے. اب ظاہر 26 یعنی ترمیم کے بعد چیف جسٹس کا جو عہدہ ہے وہ خالی دستخط کرنے یا پھر گھوڑوں پر بیٹھنے یا شغل لگانے کے لیے رکھا گیا ہے, لیکن ظاہر ہے بعض اوقات تھوڑے سے بھی ڈیفرنس پڑتا ہے. تو لیٹس سی کہ منصور علی شاہ صاحب کے پاس جو 4-5-6 دن ہیں ان کے اندر وہ کیا ڈیفرنس ڈال سکتے ہیں, کیا فرق منصور علی شاہ کریٹ کر سکتا ہے, کیا ڈیفرنس منصور علی شاہ کریٹ کر سکتا ہے. Obviously بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی, کیونکہ منصور علی شاہ شوڈ بی این وہ ایک ڈیزرونگ پاکستان کے چیف جسٹس تھے, ایک آنریبل معزز, یعنی اصول کے مطابق میرٹ کے مطابق انہیں پاکستان کا چیف جسٹس ہونا تھا, لیکن ظاہر ہے ان کا حق مارا گیا ہے. اب یہاں پر ابھی بھی پاکستان کے اندر یہ ڈیبیٹ موجود ہے کہ جب پاکستان میں یہ تمام تر ڈاکے مارے جا رہے تھے تو ججز کو جو اس وقت رول پلے کرنا چاہیے تھا, جو کنڈا دکھانا چاہیے تھا, جس طریقے سے کھڑے ہونا چاہیے تھا جب سب کچھ مینج ہو رہا تھا, تو شاید اس وقت انہوں نے وہ چستی یا پھر وہ زور نہیں دکھایا جس کی وجہ سے پاکستان کی جوڈیشری آج تماشا بن گئی ہے. آج عدالتوں پر کوئی بندہ یقین نہیں کرتا, لیکن یقین مانے جب سے یہ خبر آئی ہے, حالانکہ سب کو پتا ہے کہ چیف جسٹس کے اختیارات بالکل محدود کر دیے گئے ہیں, لیکن پاکستان میں ایک اطمینان آیا کہ کم از کم کوئی تو ہوگا کہ جو اوپر آ کر بیٹھے گا, جو کہ ایک منصف ہوگا, اور آپ ایک احتراماً اسے چیف جسٹس کے طور پر پاکستان کے اس ملک کے دیکھیں گے. کے ایف سی کا ناظرین معاملہ ہے, اور کے ایف سی پر دھڑا دھڑ حملے جاری ہیں, اور کے ایف سی والوں کا کام کرنا اس وقت پاکستان میں عذاب بنا ہوا ہے. اس کے اوپر آج ظاہر طلال چودھری صاحب نے بھی اس کے اوپر پریس کانفرنس کی ہے, اور انہوں نے سخت ترین گفتگو کی ہے. انہوں نے کہا کہ جناب کچھ دنوں سے کے ایف سی کے اوپر تقریباً 20 سے زیادہ حملے ہو چکے ہیں پاکستان کے مختلف شہروں میں اور مختلف جگہوں پر, اور پھر کچھ لوگوں کو تو باقاعدہ مارا بھی گیا ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہم نے تقریباً 145 لوگوں کو گرفتار کیا ہے, اور جناب ہم نے 12 ایف آئی آرز کاٹی ہیں, اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جتنے لوگوں کو ہم نے گرفتار کیا ہے وہ بعد میں معافیا بھی مانگتے رہے اور وہ بہت زیادہ شرمندہ بھی ہوتے رہے. اچھا پھر وہ کہتے ہیں کہ جو کے ایف سیز پاکستان کے اندر موجود ہیں, اصل میں یہ تقریباً دس فوڈ چین انویسٹڈ مور دین $100 ملین ان پاکستان, کہ $100 ملین ان فرینچائزیز نے پاکستان کے اندر انویسٹ کیا ہوا ہے, اور یہ فرینچائزیز 100% پاکستان کو ٹیکس دیتی ہیں. اس کے بعد انہوں نے کہا پاکستان کے اندر کوئی بھی فوڈ چین ہے وہ اتنا ٹیکس نہیں دیتی جتنا یہ دیتی ہیں. پھر انہوں نے بات چیت کی, انہوں نے کہا کے ایف سی کے اندر جو بھی آپ کھاتے ہیں یہ سب کچھ وہ پاکستانی وینڈر سے بائی کرتے ہیں, یعنی جو کچھ خریداری ہوتی ہے وہ پاکستانی اپنے مسلمانوں سے خریداری ہوتی ہے, اور پھر ان کے اندر جو کام کرنے والے لوگ ہیں یہ تقریباً 25,000 سے زیادہ فیملیز ہیں جو کے ایف سی کے اندر ملازمین ہیں, یہ ان کی فیملیز ہیں اور یہ اس کا حصہ ہیں. تو یہ انہوں نے بقایا ڈائریکٹلی بات چیت کی ہے. لیکن میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ آپ حملہ نہیں کر سکتے, آپ اٹیک نہیں کر سکتے, آپ بائک آؤٹ کر سکتے ہیں, اور بائک آؤٹ آپ کا انڈیویجول رائٹ ہے. میں نے کے ایف سی کا, میکڈونلڈ کا ایک لمبے ٹائم سے بائک آؤٹ کیا ہوا ہے, لمبے ٹائم سے, جب سے مجھے پتا چلا تھا کہ ان کی فنڈنگ اس طرح کے ایک جینوسائیڈ کے اندر جا رہی ہے, تو یقین مانے کہ میں نے تب سے بائک آؤٹ کیا ہوا. اور مجھے نہیں یاد کہ میں لاسٹ ٹائم کے ایف سی یا میکڈونلڈ یا ایون نام بھی ان کے ابھی میں جم کرنے جاؤں گا راستے میں آتا ہے, میں نے مڑ کر ان کی طرف نہیں دیکھتا. تو یہ ایک انڈیویجول بائک آؤٹ ہے, لیکن حملہ کرنا, اٹیک کرنا, وہاں پر جو فیملیز ہوں انہیں ہرس کرنا, یا وہاں پر جو کام کرنے والے نوجوان ہیں جو کہ متوسط گھرانوں اور نچلے گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں, انہیں پکڑ کر مارنا, تھپڑ مارنا, انہیں گولی مار دینا, انہیں نقصان پہنچانا, یہ کبھی بھی قابل قبول نہیں ہو سکتا. پاکستانی عوام خود سمجھدار ہے. ترکی کے اندر تقریباً 700 سے زیادہ برانچز تھی, وہ سب ڈیفالٹ کی, اور اپنا بوریا بستر کے ایف سی کو گول کرنا پڑا. وہاں پر اٹیک نہیں ہوئے, وہاں پر حملے نہیں ہوئے, بلکہ لوگوں نے انڈیویجولی اپنے طور پر بائک آؤٹ کیا ہے. کے ایف سی کا برگر میں نے ٹھونسنا ہے, مجھے یہ عقل ہونی چاہیے کہ میں جا کر نہ ٹھوسوں.
آپ مار کر کسی کو نہیں سمجھا سکتے. اگر اس کے باوجود بھی پاکستانیوں کو یا لوگوں کو یا عوام کو نہیں سمجھ آ رہی تو پھر ہم اپنا سر ہی پیٹ سکتے ہیں یا اپنی قسمت کو رائیں. میں دیکھ رہا تھا بہت سارے لوگ یہ ایسی چیزیں خرید کر اس کے بعد یا تو روڈ پر انہیں گرا رہے ہیں. ایک بندہ میں دیکھ رہا تھا وہ سوسو کرنے جا رہا ہے تو وہ ڈرنک ساتھ لے کر جا رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے میں آج یہ گراؤں گا ادھر. تو آپ خود ہی اندازہ لگا لیں بھائی, جو آپ نے خریدی ہیں ان کی خریدنے کی مد میں آلریڈی وہ پیسے ادھر چلے گئے ہیں, اور یہ فرینچائزیز یہ ریونیو کی بنیاد پر یا پیسے دھمڑی کی بنیاد پر چلتی ہیں. تو آپ نے اس دھمڑی کو روکنا ہے, آپ نے خریداری نہیں کرنی, آپ نے خرید کر سڑکوں پر نہیں بہانی, یا آپ نے استنجا جا کر نہیں کرنا, آپ نے انہیں خریدنا ہی نہیں, آپ نے ان پر پیسے انویسٹ نہیں کرنے, آپ نے ان پر پیسے خرچ نہیں کرنے. خیال رکھیے گا ناظرین, اللہ حافظ.